लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व नाज़रात, एक बार फिर से हम आप सभी का इस्तकबाल करते हैं सवाल व जवाब की इस लाइव स्ट्रीम में। मुहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये स्ट्रीम जो सवाल व जवाब पर मुनक़िद होती है और इस स्ट्रीम में फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीम अल-मदनी हफ़िज़हुल्लाह आपके सवालों का जवाब देते हैं। तो आज भी शेख हमारे दरमियान मौजूद हैं। आइए हम इस स्ट्रीम को आगे बढ़ाते हुए शेख को इस स्ट्रीम में ऐड करते हैं, शेख का इस्तकबाल करते हैं और बाज़ाब्ता प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर। जज़ाकल्लाह शेख है वक्त देने के लिए। तो अगर इजाज़त हो तो बारकल्लाह सवाल फीकुम। जवाब का सिलसिला जी शुरू करते हैं। शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाह। तो आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट हैं मोहम्मद आरिफ भाई, इनको ऐड किया जा रहा है, अपना सवाल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम शेख। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल यह है कि मैंने कभी वीडियो में देखा था कि एक साथ खाना खाने से बरकत आती है। तो एक साथ खाना खाने से मुराद क्या है? चारों लोग एक ही प्लेट में खाए या फिर एक ही वक्त में खाए, हालांकि प्लेट अलग अलग हो? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। एक साथ खाना खाने का ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि एक ही प्लेट में खाएं, बल्कि इसका ताल्लुक़ आराफ से और आदात से है। बहुत सारी जगहों पर लोग एक ही प्लेट में खाते हैं, जैसे अरबों के यहाँ अभी ये रिवाज है, या हिंदुस्तान में भी कई जगहों पर एक प्लेट में खाते हैं कई लोग। लेकिन अगर अलग अलग प्लेट में खा रहे हैं, इकट्ठा खा रहे हैं, तो इसको भी एक साथ खाना ही कहेंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि एक साथ खाने के लिए एक प्लेट में खाया जाए। हाँ, तमाम लोगों की तबीयतें अलग अलग होती हैं, कुछ लोग नहीं पसंद करते हैं किसी और के प्लेट में खाना। तो ये इस बात का इन्हिसार उर्फ़ पर है, आदत पर है, इंसान की तबीयत पर है। एक प्लेट में भी खाया जा सकता है और अलग अलग प्लेट में भी इकट्ठा बैठकर खाया जा सकता है। जज़ाकल्लाह शेख। और एक छोटा सा सवाल है शेख, कि जी शेख जब हम कुरान को जब हम हाथ में मसहफ को जब लेकर पढ़ रहे हैं और इसी दौरान अगर हवा खारिज हो जाए, क्या उस वक्त हमारे लिए कि यह ज़रूरी है कि फिर से वज़ू बनाए और फिर से पढ़ने लग जाए? ये मसला अहले इल्म के यहाँ बहुत मुख्तलफ़ी है कि क्या कुरान को बग़ैर वज़ू के हाथ लगाया जा सकता है या नहीं। इसमें दोनों तरह की राय है। कुछ उलमा वज़ू करने को ज़रूरी करार देते हैं कुरान छूने के लिए, जबकि वहीं बाज़ दीगर उलमा, शेख अलबानी वग़ैरह, वज़ू को शर्त नहीं मानते हैं कुरान छूने के लिए। इसमें एहतियात का रास्ता आम आदमी के लिए ये है कि वज़ू करके कुरान को छूना सबके नज़दीक मुस्तहब है, इस्तिहबाब का इनकार किसी ने नहीं किया है। इसलिए आप कोशिश ये करें कि जब भी कुरान छूना हो, छू करके पढ़ना हो, तो आप बावज़ू हों, तो ये ज़्यादा बेहतर है। लेकिन चूँकि मसला मुख्तलफ़ी है और जिन लोगों ने शर्त नहीं माना है वज़ू को, उनकी दलीलें भी बहुत क़वी हैं। लिहाजा अगर कोई कुरान को बग़ैर वज़ू के छू रहा है, तो उस पर भी इस तरह से नकीर ना करें कि जो है उस पर बिदात वग़ैरह का हुक्म लगाएं। तो तशद्दुद की ज़रूरत नहीं है इस मसले में, लेकिन बेहतर ये है कि बावज़ू होकर के ही कुरान को छुएं। शेख, गुनाह तो नहीं होगा शेख? वो पूछना था। इंशाअल्लाह गुनाह नहीं होगा। जी, जज़ाकल्लाह खैरन शेख। वही बारकल्लाह फीकुम। हमारे अगले गेस्ट हैं मजहर, इनको ऐड किया जा रहा है, अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह। शेख, मेरा सवाल ये था शेख के जुम्मा की नमाज में मैंने सुना कि कोई भी छोटा सा हरकत करो तो नमाज कबूल नहीं होती। तो बच्चों को, जो लोग छोटे बच्चों को लेके आते हैं, जिनकी वजह से बहुत डिस्टर्बेंस होता है नमाज में खुतबे के टाइम पे, क्या उससे भी नमाज उन लोगों की ये हो जाएगी? क्या उनसे कबूल नहीं होगी? और दूसरा सवाल ये है शेख कि क्या एक अकेली औरत हज पे जा सकती है? एक हदीस है कि एक औरत अकेली हिजाज से निकल कर
اس کے لیے آئی حج کرنے کے لیے یمن سے. اس کے مطلب یہ ہے کہ اکیلے عورتیں حج پر جا سکتی ہیں؟ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جا سکتی ہیں یا کیا مطلب ہے شیخ اس حدیث کا؟ پہلا سوال بھائی کا جمعہ سے متعلق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ خطبے کے دوران ہمیں غور سے خطبے کو سننا ہے اور کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی ہے جس کا تعلق کی خطبہ سننے سے نہ ہو یا جس کا تعلق خطبے کی اور مسجد کی مصلحت سے نہ ہو. کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی ہے. یہاں تک کہ بعض حدیثوں میں آیا ہے کہ اگر کوئی آدمی بات کر رہا ہے تو ہم اس کو یہ بھی نہیں کہیں گے کہ خاموش رہو. ہاں اگر اس کے بات کرنے سے لوگوں کو ڈسٹرب ہوتا ہے تو چونکہ دوسرے لوگوں کی عبادت متاثر ہو رہی ہے تو ایسی صورت میں ہم اسے منع کر سکتے ہیں. لیکن اگر کسی کو ڈسٹرب نہیں ہو رہا ہے کسی کی حرکت سے تو ہم اس کو اس حرکت سے بھی منع نہیں کریں گے. یہاں تک بعض حدیث میں آیا ہے. اور اگر کوئی آدمی کسی کو خاموش رہنے کے لیے کہتا ہے خطبے کے دوران میں تو حدیث کے الفاظ ہیں فقد لغا، تو اس نے لغو کام کیا. اس لغو کام کی تشریح بہت سارے علماء نے یہاں تک کی ہے کہ خطبہ سننے کی جو فضیلت ہے وہ فضیلت اس کو نہیں ملے گی. تو خلاصہ یہ کہ خطبے کے دوران ہم کو ادھر ادھر کی کوئی دنیاوی حرکت نہیں کرنی ہے، ہمیں غور سے خطبہ سننا ہے. اب اگر خطبے کے دوران کوئی بچہ حرکت کر رہا ہے، ایسی حرکت کر رہا ہے جس سے کہ دوسرے مصلیان کو تکلیف ہو رہی ہے، انہیں ڈسٹرب ہو رہا ہے، تو ایسی صورت میں اس بچے کو منع کیا جا سکتا ہے. یعنی کوئی بھی ایسا کام جس کا تعلق خطبے کی مصلحت سے ہو، مصلیان کی مصلحت سے ہو، ایسا کام کیا جا سکتا ہے. لیکن ایسا کام جس کا تعلق ان چیزوں سے نہ ہو، خطبے کی مصلحت سے، نماز کی مصلحت سے، لوگوں کی عامت الناس کی مصلحت سے، تو وہ کام خطبے کے دوران ہم نہیں کر سکتے. تو اگر بچے ایسی حرکت کر رہے ہیں، شور شرابہ کر رہے ہیں جس سے لوگوں کو ڈسٹرب ہو رہا ہے تو ان بچوں کو ہم منع کر سکتے ہیں. اسی طرح سے خطبے کے دوران اگر ہم کو کوئی ایسی حرکت کرنی پڑے جو کہ ضروری ہے، جیسے کہ مان لیجئے مائک کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو گئی، اب ظاہر ہے کسی آدمی کو اٹھ کر کے جانا ہوگا، مائک کو درست کرنا ہوگا. اگر وہ مائک درست نہ کیا جائے تو اس سے سارے لوگوں کی مصلحت متاثر ہوگی، خطبے کی آواز لوگوں کو نہیں پہنچے گی، پریشانی ہوگی. اب ایسی صورت میں اٹھ کر کے حرکت کرنا، جا کر مائک درست کرنا، یہ جائز ہوگا. تو جو میں نے اصول بتایا کہ ہر وہ حرکت جس کا تعلق خطبے کی مصلحت سے ہو، نمازیوں کی مصلحت سے ہو، صرف وہ حرکت کرنا جائز ہے، باقی اور کسی حرکت کی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی ایسی حرکت کرتا ہے خطبے کے دوران تو اس نے لغو کام کیا، جس کی تفسیر کی بعض علماء نے خطبے کی جو فضیلت ہے، اس کا جو اجر و ثواب ہے، اس کے نہ ملنے سے اس کی تشریح کی ہے. جی شیخ دوسرا سوال شیخ، دوسرے سوال کا جواب. دوسرا سوال معاف کیجئے کیا تھا، تھوڑا سا یاد دلائیں. حج کے بارے میں شیخ کہ ایک عورت حج کے بارے میں. ایک جی عورت جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک عورت جو ہے یمن سے چل کر کے یا فلاں جگہ سے چل کر کے فلاں جگہ تک جائے گی، اسے کسی بات کا خطرہ نہیں ہوگا، خوف نہیں ہوگا سوائے اللہ کے. تقریباً یہ حدیث کا معنی ہے. اب اس حدیث کا مفہوم کئی سارے لوگ غلطی سے یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ کہا ہے کہ ایک عورت یہاں سے چل کے وہاں تک جائے گی، اسے اللہ کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہوگا، تو اس کا مطلب ایک عورت بغیر محرم کے جا سکتی ہے. پہلی بات تو اس حدیث کے اندر حج کا ذکر نہیں ہے. وہ جو آپ نے بتایا اس حدیث کے اندر حج کا ذکر نہیں ہے. اس حدیث کے اندر یہ ذکر ہے کہ ایک عورت سفر کرے گی، اگر وہ تنہا بھی ہوگی تو اسے اللہ کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہوگا. تو کیا اس حدیث کا یہ مطلب سمجھا جائے کہ عورت کے لیے تنہا سفر کرنا جائز ہے؟ بالکل نہیں. اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے. اس حدیث کا مطلب اس امن و امان کو بیان کرنا ہے جو جزیرۃ العرب کے اندر ہوگا. یعنی اس قدر امن و امان ہوگا کہ ایک تنہا عورت کو بھی خطرہ نہیں ہوگا، اللہ کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہوگا. تو اس امن و امان کی جانب اشارہ کرنا مقصود ہے اس حدیث میں. باقی عورت کے تنہا سفر کرنے کا جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ دوسری احادیث کے اندر بیان کر دیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ
عورت بغیر محرم کے 1 دن کا سفر نہ کرے، 2 دن کا سفر نہ کرے، 3 دن کا سفر نہ کرے. بعض روایتوں میں مطلق آیا ہے کہ عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے. تو جو سفر کا مسئلہ ہے وہ اس حدیث کے اندر نہیں بیان کیا گیا. اس حدیث کے اندر اس امن و امان کو بتایا گیا ہے جو جزیرۃ العرب کے اندر آئے گا. باقی عورت کے سفر کا مسئلہ دوسری حدیث کے اندر بتا دیا گیا ہے. ایک آخری بات یہ کہ جس حدیث کی جانب آپ نے اشارہ کیا اس حدیث کو اس بات پر نہیں محمول کیا جا سکتا ہے کہ عورت اگر کبھی حالت مجبوری میں ہو، حالت اضطرار میں ہو اور اسے جانا پڑے ایک جگہ سے دوسری جگہ تو وہ چلی جائے گی، اسے کوئی خوف لاحق نہیں ہوگا، کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوگا. تو حالت مجبوری میں عورت کا ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا جائز ہے. جیسے کہ کوئی عورت ہجرت کر رہی ہے، ہجرت کے سفر کے سلسلے میں علماء کا اتفاق ہے کہ عورت ہجرت کر رہی ہے، اگر وہ تنہا ہے، اس کا کوئی محرم نہیں ہے، کوئی ساتھی نہیں مل رہا ہے، پھر بھی وہ تنہا سفر کر سکتی ہے کیونکہ یہ مجبوری ہے. لیکن سفر حج جو ہے، سفر حج میں عورت کے ساتھ محرم کا ہونا ضروری ہے. البتہ اگر کوئی کسی عورت کے پاس محرم نہیں ہے، مجبوری ہے، اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے اور اس کے اوپر سفر حج واجب ہو رہا ہے، حج واجب ہو رہا ہے لیکن اس کے پاس محرم نہیں ہے، تو بعض علماء نے، مالکیہ اور شافعیہ نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ ایسی عورت رفقہ مأمونہ کے ساتھ سفر کر سکتی ہے. رفقہ مأمونہ کا مطلب کچھ ایسی عورتیں سفر میں اس کے ساتھ ہوں جن کے ساتھ وہ اپنے آپ کو مامون اور محفوظ تصور کر سکے. ان کی دلیل یہ ہے، جو لوگ یہ اجازت دیتے ہیں ان کی دلیل یہ ہے کہ عورت کو تنہا سفر سے منع اس لیے کیا گیا ہے کہ سفر میں اسے خوف لاحق ہو سکتا ہے، پریشانی لاحق ہو سکتی ہے اور اسے کسی ایسے آدمی کی ضرورت ہے جو اس کی حفاظت کرے، اس کو امن و امان فراہم کرے. جب وہ ایسی عورتوں کے ساتھ ہوگی تو وہ امن و امان اسے حاصل ہوگا جو ایک محرم کے ساتھ حاصل ہوتا ہے. تو گویا کہ منع کرنے کی علت ہے امن و امان کا نہ ہونا، اور وہ علت رفقہ مأمونہ کے ساتھ سفر کرنے سے حاصل ہو جا رہی ہے. تو یہ دلیل ہے مالکیہ اور شافعیہ کی کہ رفقہ مأمونہ کے ساتھ عورت سفر حج کر سکتی ہے اگر اس کے ساتھ مجبوری ہے، کوئی محرم نہیں ہے تو. لیکن یہ نقطہ ذہن میں رکھیں کہ جب مجبوری ہو تب، مجبوری کا مطلب کوئی نہیں ہے، اس کا باپ نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، شوہر نہیں ہے، کوئی محرم نہیں ہے اس کا، وہ کسی کے ساتھ نہیں جا سکتی، ایسی صورت میں ان لوگوں نے اجازت دی ہے. لیکن واجبی سفر کے علاوہ جیسے کوئی عورت مستحب عمرہ کرنا چاہتی ہے، مستحب حج کرنا چاہتی ہے یا کوئی اور مباح سفر کرنا چاہتی ہے تو وہاں پر بالکل بھی گنجائش نہیں ہے کہ بغیر محرم کے وہ سفر کرے. یہ جو اجازت ہے صرف سفر حج میں مالکیہ اور شافعیہ نے دی ہے، اور وہ بھی بہت ضیق حدود میں، بہت تنگ حدود میں، کہ جب اس کے ساتھ مجبوری ہے، اسے محرم نہیں مل رہا ہے اور ساتھ میں کچھ ایسی عورتیں ہیں جو اس کا ساتھ دیں اور وہ امن و امان اس کو حاصل ہو تو اس کے لیے جائز ہے. شیخ اگر گروپ میں اگر 4 عورتیں حج کی گروپ میں عورتوں کا ایک گروپ بنا دیا جائے 4 عورتوں کا، تو اس طرح کر سکتے شیخ؟ اس کا جواب میں نے دے دیا، مجھے نہیں معلوم آپ نے غور سے سنا کہ نہیں سنا. میں نے پہلی شرط یہ بتائی جو مالکیہ اور شافعیہ نے ذکر کی ہے کہ اس کے ساتھ مجبوری ہو، محرم نہیں ہے. اب اس کا باپ، اس کا بھائی یا اس کا شوہر گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ گروپ میں جا رہی ہے، نہیں جائز ہے، بالکل نہیں جائز ہے. اگر اس کے ساتھ حقیقت میں مجبوری ہے، کوئی صورت نہیں ہے، کوئی صورت نہیں ہے کہ کوئی محرم ہے اس کے ساتھ میں، تو عورتوں کے گروپ میں وہ انشاءاللہ جا سکتی ہے واجبی حج کرنے. جزاک اللہ جی خیر. مظہر بھائی انشاءاللہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی جزاک اللہ خیر. جی آمین. اب میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں. اگلے گیسٹ ہیں سمیہ سسٹر. سسٹر سمیہ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے، ہم 10-12 عورتیں ہیں اور قرآن شریف سیکھ رہے ہیں. قرآن شریف تو پڑھنا آتا ہے شیخ، اور تجوید اور مخارج سیکھ رہے ہیں. رمضان جو عورت پڑھا رہی ہیں ان کا کہنا ہے کہ رمضان میں سبھی عورتیں ایک ایک رکوع پڑھو اور میں سن لیتی ہوں.
اور इसी तरह कुरान शरीफ भी सही हो जाएगा और उसका अजर सवाब भी मिलेगा और एक कुरान शरीफ भी खत्म हो जाएगा। क्या इस तरह पढ़ना रमजान में ठीक होगा शेख? एक एक रुकू पढ़ो मतलब यानी एक औरत पढ़े बाकी सुने। हाँ हाँ, एक एक औरत पढ़ती है, दूसरे सुनते ही, फिर दूसरी औरत पढ़ती है, बाकी के लोग सुनते ही इस तरह। देखिए आप अपना वो बंद कर लीजिए, आवाज बंद कर लीजिए, फिर मैं जवाब दे रहा हूँ। देखिए रमजान का महीना इसे कुरान का महीना भी कहा है उलमा ने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि रमज़ान के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान का खुसूसी एहतमाम करते थे। यहाँ तक कि वो रमज़ान जिसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई थी, उस रमज़ान में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2 बार कुरान का मुज़ाकरा और मुदारसा किया था, जबकि उससे पहले के रमज़ानों में 1 बार मुदारसा करते थे, मुराजा करते थे कुरान का। तो इसका मतलब रमज़ान के अंदर कुरान पढ़ने का खुसूसी एहतमाम करना चाहिए, कुरान की तिलावत का। इसी तरह से सलफ सालिहीन से भी इस बात साबित है। इमाम शाफी के बारे में एक रिवायत मिलती है कि वो रमज़ान के अंदर 60 बार कुरान को ख़त्म करते थे। बाज़ लोगों से मिलता है कि वो 30 बार ख़त्म करते थे, यानी रोज़ाना 1 कुरान या रोज़ाना 2 कुरान 24 घंटे में इतनी कसरत के साथ तिलावत करते थे। जी शेख, रमजान में हमें कसरत के साथ कुरान की तिलावत करनी है। अब कुरान के तिलावत का एहतिमाम इसकी मुख्तलिफ शक्लें हो सकती हैं। इसकी एक शक्ल तो ये है कि फ़कत उसकी तिलावत की जाए, कसरत के साथ ज़्यादा से ज़्यादा बार कुरान को ख़त्म किया जाए, और इस बात का एहतिमाम सबसे ज़्यादा करना चाहिए। तो ये एक तरीक़ा हुआ। दूसरा तरीक़ा ये हुआ कि हम कुरान को पढ़ें, थोड़ा थोड़ा पढ़ें, साथ में तफसीर तर्जमा भी पढ़ें, कुरान के मानी को समझने की कोशिश करें। ये दूसरा तरीक़ा हुआ। तीसरा तरीक़ा ये हुआ कि हम किसी उस्ताद के पास जा कर के तजवीद सीख रहे हैं, जो है उसके मखारिज सीख रहे हैं, कुरान को पढ़ना सीख रहे हैं, ये भी कुरान की तिलावत हुई। तो ये भी एक तरीक़ा हो सकता है। एक तरीक़ा ये हो सकता है कि कोई इंसान कुरान को हिफ्ज करे, रमज़ान के महीने के अंदर कुछ सूरतें वो हिफ्ज करने का एहतमाम करे, ये भी तरीक़ा हो सकता है। तो ज़्यादा बेहतर ये है कि ये जितने तरीक़े मैंने अभी जिक्र किए, इन तमाम तरीक़ों को जमा किया जाए और तमाम तरीक़ों के साथ कुरान की तिलावत की जाए। लेकिन जो पहला तरीका है कि कसरत के साथ कुरान की तिलावत करना और ज़्यादा से ज़्यादा बार उसको ख़त्म करना, इसका एहतमाम ज़्यादा होना चाहिए। तो बेहतर यह है कि आदमी अपना टाइम टेबल बना ले। मैं इतना हिस्सा कुरान को समझ के पढ़ूंगा, मैं इतना हिस्सा हिफ्ज करूंगा 24 घंटे में, मैं इतना टाइम जो है उस्ताद के पास कुरान को सीखने में लगाऊंगा, और बाकी जो टाइम है मैं उसमें कसरत के साथ, तेजी के साथ तिलावत करूंगा। तो बेहतर यह है कि इन तमाम तरीकों को रमजान के अंदर जमा किया जाए, लेकिन कसरत तिलावत का एहतमाम ज्यादा किया जाए, क्योंकि ये चीज ज्यादा साबित है सलफ सालीन से। जी शेख, समझ में आ गया। मेरा और एक सवाल है, ले लूं शेख? कर लो जी जी कर लीजिए जल्दी से। शेख मेरा और एक सवाल है। मेरा लड़का 13 साल का है और मेंटल रिटार्डेशन है वो, और डॉक्टर ने उसको दवाई देते हैं ना, उसमें नींद की दवाई भी देते हैं उसको। वो बहुत सताता है शेख, एक जगह बैठता नहीं, बहुत तकलीफ देता है, इसलिए डॉक्टर 3 बार नींद की दवा डालने के लिए कहे हैं, मगर मैं उसको 3 बार नहीं डालती शेख। वो डाले तो खाली सोते रहता है, इसलिए मैं नहीं डालती, मैं उसको संभाल के रहती हूँ। कभी कभार ऐसा होता है कि मेहमान आ जाते हैं, बहुत तकलीफ देता है, कभी मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती है, उस वक्त मैं नींद की दवा डालती हूँ उसको। क्या इसमें मुझे गुनाह होगा क्या शेख? नहीं, बिल्कुल भी गुनाह नहीं होगा। सबसे पहले तो हम दुआ करेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी इस परेशानी को दूर करे, और ये जो मशक्क़त आप झेल रही हैं, जो परेशानी आप झेल रही हैं, इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अजर दे,
اور جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک مومن کو کوئی بھی پریشانی کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے اور وہ اس پر صبر کرتا ہے تو اس پر اسے اجر ملتا ہے. تو یہ پریشانی جو آپ جھیل رہی ہیں, جو جس مصیبت سے آپ گزر رہی ہیں, اللہ رب العالمین آپ کے لیے اس کو کفارہ سیئات بنائے اور آپ کے نام اعمال میں اس کے ذریعہ سے اللہ رب العالمین آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے. اگر اس بچے کو نیند کی دوائی ڈاکٹر دیتے ہیں جی سمیہ سسٹر آپ اپنا مائک بند کر لیں. جی تو ظاہر ہے نیند کی جو دوائی ہے یہ اس کے لیے علاج ہے. اگر ڈاکٹر دے رہے ہیں تو یہ علاج ہے اس کے لیے. تو کسی پریشان حال آدمی کا نیند خواب آور دوائیاں کھانا یہ کوئی غلط بات نہیں ہے, شریعت اس سے منع نہیں کرتی ہے. خاص طور سے جس کنڈیشن سے آپ کا بچہ گزر رہا ہے اس میں کبھی کبھار دوائی اس کو دوائی دینا. تو اگر آپ دوائی اس کو دے رہی ہیں جو سچویشن آپ نے بتایا اس سچویشن میں, تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, آپ اس کو دوا دے سکتی ہیں. جی امید کرتا ہوں انشاءاللہ بہن کو جواب مل گیا ہوگا. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں. جی شیخ جزاک اللہ. اگلے گیسٹ ہمارے ہیں ڈی بی جی, ان کو ایڈ کیا جا رہا, وہ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ یہ کہنا تھا جیسے کوئی چیز ہم کو اچھی لگے, مطلب کوئی بھی جگہ گھر یا کوئی مکان, تو ہم اس میں جیسے ماشاء اللہ بولتے ہیں, تو اس میں کیا بولنا, ماشاء اللہ تبارک اللہ یا ماشاء اللہ بارک اللہ یا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ؟ اس میں کنفیوژن رہتا ہے ہم کو کبھی کبھی. اسی لیے دیکھیے دو باتیں اس میں آپ یاد رکھیں. اگر کسی اور کی چیز آپ کو اچھی لگتی ہے, کسی کی شکل صورت اچھی لگی, کسی کا بچہ آپ کو اچھا لگا, کسی کا کپڑا خوبصورت لگا, کسی کا گھر آپ کو اچھا لگا, کسی کے اندر کوئی عادت آپ کو اچھی لگی, ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے, تعلیم ہے, فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ, یہ حدیث کے الفاظ ہیں. تو ایسی صورت میں اس کے لیے برکت کی دعا کرنی ہے آپ کو. اب اس برکت کی دعا آپ کسی بھی صیغے میں کر سکتے ہیں, جیسے آپ کہیں کہ بارک اللہ فیک, اللہ رب العالمین تمہاری اس چیز کے اندر برکت عطا فرمائے, تو آپ کو اس کو برکت کی دعا دینی ہے. اگر آپ اسے برکت کی دعا دیتے ہیں تو آپ کی نظر اس کو نہیں لگے گی, وہ نظر بد سے محفوظ رہے گا. نظر بد کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے عین ایجاب اور ایک ہوتا ہے عین حسد. عین ایجاب کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی چیز بہت زیادہ پسند آتی ہے تو ہماری نظر لگ سکتی ہے اس کو, اور عین حسد کا مطلب ہم کسی سے جلتے ہیں, حسد کرتے ہیں تو ہماری نظر اسے لگ سکتی ہے. تو آپ کو اگر کسی کی چیز پسند آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ آپ اس کے لیے برکت کی دعا کریں. بہت سارے لوگ کیا بولتے ہیں, ماشاء اللہ. ماشاء اللہ کہنا یہ کافی نہیں ہے. اگر ماشاء اللہ آپ بول رہے ہیں تو یہ جائز ہے, لیکن اس کے ساتھ اگر اسے آپ نظر بد سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کرنا چاہتے ہیں تو اس ماشاء اللہ کے ساتھ تبارک اللہ یا بارک اللہ یا برکت کا کوئی صیغہ استعمال کرنا یہ ضروری ہے, تبھی اس حدیث پر عمل ہوگا. یہ اس صورت میں ہے جب آپ کو کسی اور کی چیز پسند آ گئی. اگر آپ کو اپنی کوئی چیز پسند آ جائے, اپنی اولاد پسند آ گئی, آپ خود اپنی کوئی عادت آپ کو پسند آ گئی, اپنا آپ پسند آ گیا, اپنی کوئی بھی چیز آپ کو پسند آئی, ایسی صورت میں آپ کو کہنا ہے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. سورہ کہف کی وہ آیت ہے وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. کیونکہ انسان کی نظر اپنی چیز کو بھی لگ سکتی ہے, تو اس وقت کہنا ہے ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ. جی بھائی. اچھا تو یہ کہہ رہے تھے جیسے کہ کوئی مطلب بارک اللہ فی یا کچھ بھی دعا دے تو تھوڑا زور سے کر کے مطلب دے سکتے ہیں اس کو, تاکہ اس کو بدگمانی نہ ہو کہ نظر لگا دیا یا کچھ اس طرح سے. ہاں بالکل بالکل, اگر بدگمانی کا خطرہ ہے تو زور سے ہی کہیے. اور زور سے کہنے کا ایک فائدہ اور ہے کہ آپ اسے دعا دے رہے ہیں, جب آپ کہیں گے بارک اللہ فیک, ہو سکتا ہے پلٹ کے وہ آپ کو بھی دعا دے. جب آپ اسے دعا دیں گے اور وہ سن پائے گا آپ کی دعا کو تو پلٹ کے وہ آپ کو بھی دعا دے گا.
दूसरी बात ये कि वो आपसे खुश होगा, आपके बारे में वो अच्छा गुमान करेगा कि मेरा भाई मेरे लिए दुआ कर रहा है। तीसरी बात, जब आप इस तरह से लोग किसी को दुआ देंगे बुलंद आवाज में, तो गोया कि आप उसको तालीम भी दे रहे हैं कि इस तरह से दुआ देना चाहिए। तो इसके कई फायदे हैं, तो आप बुलंद आवाज में उसको दुआ दीजिए। जी जी भाई, उम्मीद है जज़ाकल्लाह। आपको जवाब मिल गया होगा। तो इंशाल्लाह मैं अगले गेस्ट को ऐड करता हूँ। अगले गेस्ट हमारे हैं शाहरुख शेख। शाहरुख शेख अपना सवाल करें। जी शाहरुख भाई। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख आवाज़ आ रही मेरी? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जी आवाज़ आ रही है, आप सवाल करें। शेख मेरा सवाल ये था कि शेख, हम जब घर में दाखिल हो किसी के, या जब मस्जिद में दाखिल हो, तो सलाम ज़ोर से करना चाहिए, धीरे आवाज़ में करना चाहिए? और शेख, अगर किसी से अलहदगी इख्तियार करते हो, मतलब किसी भाई से मिलकर या कॉल कट करके, तो सलाम कहना सुन्नत है या अल्लाह हाफिज़ कहना चाहिए? जज़ाकुमुल्लाह खैरन। पहला सवाल ये है कि अगर हम किसी से सलाम कर रहे हैं, घर में दाखिल हो रहे हैं या मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं या कहीं पर किसी से मिल रहे हैं जी और हम सलाम कर रहे हैं, तो क्या हमें बुलंद आवाज से सलाम करनी चाहिए? भाई, अगर आप सलाम कर रहे हैं तो बुलंद आवाज से ही करना है, क्योंकि सलाम करने का मकसद है कि सामने वाला सुने और उसका जवाब दे। ये जो सलाम आप कर रहे हैं ये तो वाजिब नहीं है, लेकिन सामने वाले पर को जब आपने सलाम किया तो अब उसके लिए वाजिब हो गया कि आपके सलाम का जवाब दे। अगर वो आपका सलाम सुनेगा ही नहीं तो जवाब कैसे देगा? तो इसलिए सलाम हमेशा कम अज कम इतनी आवाज से आप कहें कि सामने वाला सुन ले, और सामने वाले पर ये वाजिब है कि वो इतनी बुलंद आवाज से जवाब दे कि वो आवाज आपको सुनाई दे। तो सलाम बुलंद आवाज में करना है। बहुत सारे लोग सिर्फ वो ठिला देते हैं, ये सलाम नहीं है। ये सलाम का तरीका शरई तरीका नहीं है। शरई तरीका ये है कि जिसको सलाम कर रहे हैं उस तक आपकी आवाज पहुंचनी चाहिए। दूसरा सवाल क्या किया आपने? दूसरा सवाल ये है कि अगर किसी से फ़ोन पे बात कर रहे हैं या किसी शख्स से अलहदगी अख्तियार कर रहे हैं तो उसे सलाम करना है या अल्लाह हाफिज़ कहना है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सलाम के सिलसिले में कि जब आप किसी से अलग होने लगे, जुदा होने लगे, उस वक्त भी सलाम करें। हदीस के अल्फाज हैं, लैसतिल ऊला बिऔला मिनस सानिया। जैसे पहली बार आपने सलाम किया है और उसकी फजीलत है, तो पहली बार की फजीलत ये दूसरी बार से ज्यादा नहीं है। तो जिस तरह मिलते हुए आपने सलाम किया है, उसी तरह उससे बिछड़ते हुए भी आप सलाम करें। तो अगर सुन्नत नबवी पर अमल करना है तो आप उसे सलाम करें। लेकिन अगर आप सलाम नहीं कर रहे हैं, जाहिर है सलाम करना वाजिब नहीं है, सलाम करना मुस्तहब है, और आप कह रहे हैं अल्लाह हाफिज, तो अल्लाह हाफिज कहने से आपको सलाम का अजर नहीं मिलेगा। ठीक है, अलविदा कहने के बहुत सारे तरीके होते हैं, अलग अलग समाज में अलग अलग तरीके होते हैं। अल्लाह हाफिज में एक तरह से दुआ है कि अल्लाह आपकी हिफाजत करे, तो आपको ठीक है इसका अजर मिलेगा, लेकिन आपको सलाम का अजर नहीं मिलेगा। इससे बेहतर यह है कि पहले तो आप सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम, उसके बाद आप उसे कोई दुआ दें कि अल्लाह आपकी हिफाजत करे, अल्लाह आपको सलामत रखे, जो भी दुआ आप करना चाहें। तो पहले सलाम करें, उसके बाद ये कलिमात बोलें। जी जी शेख, और एक सवाल छोटा पूछ सकता हूँ शेख? शाहरुख भाई, आपके 2 सवाल लिए गए हैं, तो इंशाल्लाह मैं अगले गेस्ट को ऐड करना चाहता हूं, उनको मौका दे रहा हूं। अगले गेस्ट हमारे हैं मुस्लिम, वो अपना सवाल करें, उनको ऐड किया गया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, तरावी के नमाज में सूरे बड़े बड़े सूरे कहाँ से भी पढ़ सकते हैं? सूरे मुजम्मिल, वाक़िया, सूरे वाक़िया, ऐसा कुछ भी? देखिए, नमाज के अंदर इस बात की कोई पाबंदी नहीं है कि आप सूरह फातिहा के बाद कौन सी सूरत पढ़ रहे हैं। आप जहां से चाहें पढ़ सकते हैं, चाहें तो मुकम्मल सूरत पढ़ सकते हैं, चाहें तो किसी सूरत का कुछ हिस्सा पढ़ सकते हैं, चाहें तो दरमियान सूरत से आप तिलावत शुरू कर सकते हैं। ये तमाम ही चीजें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में मुकम्मल सूरत पढ़ना भी साबित है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में आधी सूरत या मतलब सूरत का कुछ हिस्सा पढ़ना भी साबित है।
تو ان تمام صورتوں میں آپ کو اختیار ہے, آپ کے لیے جو آسان ہو آپ وہ طریقہ اختیار کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. جی سسٹر انشاءاللہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. تو میں اگلے گیسٹ کو موقع دیتا ہوں. اگلے گیسٹ ہمارے ہیں عشرت خان, ان کو ایڈ کیا گیا, وہ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. میرا وعلیکم. سوال یہ ہے کہ کیا شاعری کو بیچنا جائز ہے, یا اس کو بیچ کے جو پیسے کما سکتے ہیں وہ مطلب جائز ہوگا, حلال ہوگی کمائی, جبکہ اس چیز کا دھیان رکھا جائے کہ جو بھی شعر آ رہے ہیں وہ شرک وغیرہ میں نہیں ہے, اس چیز کا دھیان رکھا جائے کہ شرک کسی طرح کا مینشن نہیں ہے اس کے اندر, اور کیا شاعری کو بیچا جا سکتا ہے؟ بھائی کا سوال شاعری سے متعلق ہے. تو جی سب سے پہلی بات شاعری سے متعلق یہ دھیان رکھنا چاہیے, جس کے بارے میں بہت سارے لوگ غفلت کا شکار ہیں, یہاں تک کہ بہت سارے پڑھے لکھے دیندار لوگ بھی اس غلطی میں پڑ جاتے ہیں. وہ یہ کہ شاعری کے اندر کوئی بھی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے جو ہماری شریعت کی تعلیمات کے خلاف ہے. جیسے اس کے اندر شرکیہ کلمات ہوں, کفریہ کلمات ہوں, اللہ رب العالمین کی ذات کے ساتھ کوئی گستاخی ہو, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ گستاخی ہو, یا غلو ہو. غلو تو بہت زیادہ کرتے ہیں لوگ, خاص طور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نعتیہ کلام میں لوگ بہت زیادہ غلو کرتے ہیں. تو بہرحال تمام شرعی محاذیر سے اشعار اگر پاک ہیں تو ایسے اشعار کہے جا سکتے ہیں, خاص طور سے وہ اشعار جن میں ادب ہے, حکمت ہے, نصیحت کی باتیں ہیں, زندگی کے تجربے ہیں, اس طرح کے اشعار کہے جا سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. آپ کا جو سوال ہے کہ شاعری کر کے کیا کوئی پیسہ لے سکتا ہے, بالکل پیسہ لے سکتا ہے. شاعری کرنا کوئی عبادت نہیں ہے, یہ ایک دنیاوی مسئلہ ہے. دنیاوی مسئلے میں پیسہ لینے میں کوئی دقت نہیں ہے, حالانکہ وہ عبادات ان کا نفع متعدی ہوتا ہے, اس پر پیسہ لینا یہ جائز ہے, بیان کیا جا چکا ہے پہلے بھی کئی بار. تو لیکن شعر کا جو مسئلہ ہے وہ تو خالی دنیاوی چیز ہے. تو اگر کوئی شاعر ہے, شعر کہتا ہے, کہیں پر سناتا ہے, اس پر اجرت لیتا ہے تو جائز ہے. کوئی شاعر ہے اپنے کلام کو نشر کرتا ہے کتابی شکل میں, اس سے حقوق لیتا ہے, اس پر اجرت لیتا ہے تو جائز ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. شیخ اس میں ایک کوشچن اور ایڈ کر دیتا ہوں کہ کچھ شعر ایسے ہوتے ہیں جس سے اس میں شرک تو نہیں ہوتا اور نہ ہی اس میں کوئی اور چیز ہوتی ہے, لیکن وہ کنفیوزنگ ہوتے ہیں. جیسے میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں کہ اس کی گلی سے نکلے گا جنازہ میرا, یہ کہہ کر فرشتوں نے میری جان نکال لی. تو اس طرح کے شعر کس کیٹیگری میں آئیں گے؟ مطلب یہ بھائی آپ بتائیے کہ کیا یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے کہ نہیں؟ وہ ایک غیب کی بات ہے, اور فرشتوں کے اوپر ایک ایسا وہ حکم لگا رہا ہے جس کا اسے علم نہیں ہے. کیا فرشتوں نے اسی لیے اس کی جان نکالی ہے کہ اس کی گلی سے, اس کے محبوب کی گلی سے اس کا جنازہ نکلے؟ کیا یہ جو ہے تقول علی اللہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے بارے میں ایسی بات کرنا جس کا تمہیں علم نہیں ہے, یہ بالکل مذاق ہے شرعی تعلیمات کا. اس طرح کے اشعار بہت سارے لوگ جنت کا مذاق اڑاتے ہیں, جہنم کا مذاق اڑاتے ہیں, موت کا مذاق اڑاتے ہیں, فرشتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کا اسلامی تعلیمات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے, بلکہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہوتی ہے. کیا فرشتوں نے اس کی جان یہ کہہ کے نکالی ہے کہ فلانے کی گلی سے تمہارا جنازہ نکلے گا؟ اس کو کیسے پتا؟ تو یہ اس طرح کے اشعار بالکل نہیں جائز ہیں. جی یہی پوچھنا تھا اصل میں. شاعری تو ایسی طرح کی رہتی ہے نا, کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا, وہ نہیں, کچھ بہت بھی ایڈ سارے کر دیتا اشعار ہے. اچھے بھی ہوتے ہیں, بہت سارے اچھے اچھے اشعار بھی ہوتے ہیں. یہاں تک کہ کچھ اشعار ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں دین کی باتیں ہوتی ہیں, اخلاق کی باتیں ہوتی ہیں, آداب کی باتیں ہوتی ہیں. جی بھائی انشاءاللہ آپ جی کو جواب مل گیا ہوگا. تو جی جواب میں مل اگلے گیسٹ, گیا. جی تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں, عبداللہ عطیہ, وہ اپنا سوال کریں انشاءاللہ. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, میرا یہ سوال تھا کہ میرے گاؤں میں نا ایک چکن کی مرغے کی دکان ہے, تو اس میں جی جو کام کرنے والے نا جو حلال کرتے ہیں جانور کو, تو ان کو میں دیکھتا وہ کچھ پڑھتے نہیں ہے. وہ من میں پڑھتے ہوں گے وہ الگ بات ہے, میں ان کو کتنی بار بولا کہ آپ کچھ پڑھتے نہیں ہو, تو وہ بولتا ہے کہ میں پڑھ کے جوا کرتا ہوں.
और कि एक बार तो झगड़ा भी हो गया था इसी वजह से, तो क्या उससे वो जानवर मुर्गा लेना ये हलाल होगा, वो मुर्गा उसके हाथ का देखिए, जबा किया हुआ? किसी जानवर को ज़बह करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना ये वाजिब है। उस जानवर के हलाल होने के लिए बिस्मिल्लाह पढ़ना ये शर्त है। अगर बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े किसी जानवर को मुर्गा, मुर्गी या बकरा वगैरह ज़बह किया जा रहा है तो वो ज़बीहा हलाल नहीं है। अब सवाल ये है कि पढ़ना किसको कहते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ना किसको कहते हैं? पढ़ने का इतलाक उसी वक्त होगा जब पढ़ने वाला कम अज कम अपने होंठ हिलाए, अपनी जबान हिलाए। होंठ और जबान को हरकत देना ये जरूरी है, तभी उस पर पढ़ने का इतलाक होगा। अब कोई आदमी मुंह बंद किए हुए है और अंदर अपने मन में बिस्मिल्लाह बोल रहा है तो इस पर पढ़ने का इतलाक नहीं होगा। तो अगर आपने अपनी आंखों से देखा है, जाहिर है आपका जो सवाल है वो यही है कि आपने देखा हुआ है। अगर वो जबान नहीं हिलाता है, होंठ नहीं हिलाता, देखिए आवाज घर के बाहर ना निकले, लेकिन कम से कम जबान और होंठ को हरकत देना ये जरूरी है पढ़ने के लिए। अगर वो ऐसा भी नहीं करता है और दावा करता है कि मैं मन में पढ़ लेता हूँ, तो फिर ऐसे आदमी का ज़बीहा मत करिए। जी शेख, आपकी आवाज़ का मसला है, आवाज़ कट रही है। मेरी आवाज कट रही है? जी शेख, बारीक थोड़ी हो जा रही है तो बराबर समझ में नहीं आता है। जी जी, अभी ये जो जवाब मैंने दिया है वो समझ में आया? हाँ हाँ, समझ में आ गया शेख। जी। तो क्या शेख वो उससे लेना है, वो उसका हाथ से जबा किया हुआ जानवर हलाल नहीं होगा? मेरे भाई, मैंने एक जनरल हुक्म बताया आपको, जैसे आप खुद दावा कर रहे हैं मैंने तो देखा नहीं है, आप कह रहे हैं कि मैंने उसको देखा, वो कुछ भी नहीं पढ़ता है और कहता है मैंने अंदर पढ़ लिया है। अगर वो मन में पढ़ता है तो उससे ज़बीहा हलाल नहीं होगा, तो उससे मत लीजिए। उससे कहिए कि मेरे सामने तुम बिस्मिल्लाह पढ़ के ज़बा करो, तभी हम तुमसे लेंगे। ठीक है शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अगले हमारे गेस्ट हैं हनीफ, इनको ऐड किया जा रहा है, अपना सवाल करें। हनीफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई मेरा ये पहला सवाल ये है कि अहले हदीस आलिम, खुसूसन हम अपने हमारे शेख, ये जो हदीस अरबी में बयान करते हैं तो क्या ये लोग हिफ्ज करते हैं या तर्जुमा बोलते हैं? समझ नहीं सका शेख, क्या कहना क्या चाह रहे हैं? ये कहना चाहते हैं कि जो अहले हदीस आलिम अरबी में हदीस पढ़ते हैं तो अरबी में पढ़ना चाहिए या तर्जुमा करना चाहिए, शायद यही सवाल है भाई का। नहीं, मेरा सवाल ये है कि आप लोग क्या हिफ्ज करते हैं वो हदीस या उसका खाली तर्जुमा करते हैं? नहीं, जाहिर है हदीस को हिफ्ज करते हैं। बहुत सारी हदीसों के जैसे अल्फाज अगर उस वक्त जहन में नहीं है तो उसका मफहूम भी बता देते हैं उलमा, लेकिन जाहिर है उस हदीस को बयान करने के लिए उसको याद करना ये ज़रूरी है, उसको याद करते हैं। अगर हदीस लंबी है तो कम अज कम आपको जो महल्ले शाहिद है, यानी जो टुकड़ा जिससे आप इस्तिदलाल कर रहे हैं, तो बहुत सारे उसको बयान करने पर इक्तिफा करते हैं, तो उसे याद करते हैं। अहले हदीस इदारों में, अहले हदीस मदारिस में बाकायदा इसका एहतिमाम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को तलबा को याद कराया जाए। और ये तमाम उलमा को चाहिए, ख़ास तौर से जो इस मैदान में काम करते हैं, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को बिन नस याद करने का एहतिमाम करें। और अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीसों के यहाँ इसका बहुत ज़्यादा एहतिमाम है, क्योंकि जाहिर है उनकी गुफ्तगू की बुनियाद ही उसी पर होती है। अगर उनके पास हदीस नहीं है तो गुफ्तगू कैसे करेंगे? तो कई दफ़ा उनको अल्फाज याद होते हैं हदीस के, अगर उस वक्त अगर इत्तेफाक से उस वक्त उनको अल्फाज नहीं याद आ रहे हैं तो उसका माना उर्दू में बयान कर देते हैं, या कई दफ़ा उर्दू में माना इसलिए भी बयान कर देते हैं कि जैसे हमारे सामने कोई बिल्कुल आम आदमी है, हम अरबी पढ़ के सुनाएंगे, कुछ नहीं समझेगा वो। अब हम एक दफ़ा अरबी इबारत पढ़ेंगे, फिर उसका तर्जमा करेंगे, काफ़ी टाइम जाएगा, तो हम उसको डायरेक्ट उर्दू का जो उसका हदीस का जो माना है उर्दू में, वो माना बता देते हैं उर्दू में। ये तरीका होता है अहले हदीस उलमा का। जज़ाकल्लाह। मेरा दूसरा सवाल है कि रोजे का फिदिया गैर मुस्लिम को दे सकते हैं?
نہیں، بالکل نہیں. روزے کا فدیہ، روزے میں جو بھی فدیہ واجب ہوتا ہے وہ مسلمان کو دینا ضروری ہے. جزاک اللہ. جی حنیف بھائی، انشاءاللہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا، 2 سوال آپ نے کیے. تو جی میں شکریہ. جی اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں. اگلے گیسٹ ہیں سیدہ سائدہ، وہ اپنا سوال کریں انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. جی رمضان سوال کریں میں اپنا. تراویح، آواز جا رہی ہے ہماری آپ کو؟ رمضان میں تراویح کیسے اور کتنی رکعت پڑھیں اکیلے، یعنی کہ نہ کہیں جا نہیں سکتے، جاب میں ہوں میں، اسی لیے اکیلے کیسے پڑھنا؟ رمضان میں بہتر یہی ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے گھر کے اندر تراویح کی نماز پڑھیں. عورت کی سب سے بہترین نماز وہ ہے جو گھر کے اندر پڑھے. ظاہر ہے اسے مسجد جانے کی اجازت ہے، اگر وہ پردے وغیرہ کا اہتمام کر کے اپنے شوہر سے یا اس کی جو گارجین ہیں ان سے اجازت لے کے اسلامی تعلیمات کو فالو کرتے ہوئے مسجد جا رہی ہے تو اسے اجازت ہے. لیکن اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ وہ گھر کے اندر پڑھے، چاہے تو تنہا پڑھے، چاہے تو گھر کے اندر اگر کچھ اور عورتیں ہیں تو جماعت بنا کر کے وہ آپس میں پڑھیں. پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو 8 رکعت تراویح پڑھنی ہے اور اس کے بعد 3 رکعت آپ وتر پڑھیں. 8 رکعت تراویح کو آپ 2 رکعت کر کے پڑھیں. 2 رکعت کر کے پڑھ کے آپ سلام پھیر دیں، اس طرح سے پھر دوبارہ 2 رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیں. 8 رکعت کمپلیٹ کریں تراویح کی نماز، پھر 3 رکعت آپ وتر پڑھیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا. جی بہن. بارک اللہ. اب ہم اگلے گیسٹ کو ایڈ کریں گے. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں انیس حنفی. ان کو ایڈ کیجیے اور اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے کہ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 35 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَابْتَغُوا إِلَيْهِ وسیلہ. جو وسیلہ کا لفظ آتا ہے تو ہمارے بریلوی بھائی جیسے کہ وسیلہ کا لفظ نکالتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اور قبروں کا وسیلہ دیگر، یعنی کہ کئی چیزوں کا. اور یہ شیخ نسیم صاحب زیادہ جانتے ہیں تو آپ وضاحت کریں. اور یہ بھی وسیلہ کا حوالہ دیتے جو بخاری میں ہے کہ ایک نابینا صحابی اللہ کے نبی سے دعا مانگے اور وہ جا کر اپنے گھر میں وسیلہ اللہ کے نبی کا لیا. تو اس کا مجھے تھوڑا سا وضاحت کریں، جزاک اللہ. دیکھیے سب سے پہلے تو یہ جو آیت آپ نے پڑھی ہے اس کی تفسیر میں تفسیر سعدی سے پڑھ دیتا ہوں، بہت مشہور تفسیر کی کتاب ہے. وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ اے القرب منہ، یعنی اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرو. وَالْحَظْوَةَ لَدَيْهِ وَالْحُبْ لَهُ وَذَلِكَ بِأَدَاءِ فَرَائِضِهِ الْقَلْبِيَّةِ كَالْحُبْ لَهُ وَفِيهِ وَالْخَوْفِ وَالرَّجَاءِ وَالْإِنَابَةِ. یعنی مختلف طرح سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے اللہ کا قرب حاصل کرو، یہ اس آیت کا معنی ہے. اور اس بات سے کسی بھی مسلمان کو انکار نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے اس کا تقرب حاصل کرنا یہی مطلوب ہے ہمارے دین میں، ہماری شریعت کے اندر. اب وہ جو یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ لوگوں سے وسیلہ پکڑنا، بھائی کس سے وسیلہ پکڑو گے؟ اولیاء سے وسیلہ پکڑتے ہو، مردوں سے وسیلہ پکڑتے ہو، اور پتہ نہیں نہ جانے کس سے وسیلہ پکڑتے ہو. کیا اس کی کوئی دلیل موجود ہے؟ بہت مختصر انداز میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہو گئی تو صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے پاس آئے اور ان سے انہوں نے کہا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے تو ہم کو بارش کی ضرورت ہوتی تھی تو ہم آپ سے گزارش کرتے تھے، آپ کے وسیلے سے ہم دعا کرواتے تھے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے بارش نازل ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، بارش ہوتی تھی. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں
تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ دعا کیجئے تاکہ بارش ہو. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, انہوں نے دعا کیا اور بارش ہوئی. اب اگر کسی انسان کے پاس کامن سینس ہے تو اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں بغل میں ان کی قبر ہے, مسجد نبوی کے بغل میں ہی ان کی قبر ہے, وہیں پر صحابہ کرام موجود ہیں. ان صحابہ کرام نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہم تیرے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں بارش نازل فرما. وہ ایک زندہ انسان کے پاس کیوں گئے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے تب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا وسیلہ اختیار کرنا یہ جائز تھا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اختیار نہیں کیا جا سکتا, جیسا کہ اس واقعے کے اندر میں نے بتایا. تو کوئی بھی ایسا انسان جو زندہ نہیں ہے اس کا وسیلہ نہیں اختیار کیا جا سکتا. اگر کوئی نیک اور صالح انسان دنیا میں موجود ہے تو اس کی دعا کا وسیلہ اختیار کیا جا سکتا ہے, اس سے کہا جا سکتا ہے کہ آپ ہمارے لیے فلاں چیز کی دعا کیجئے, بالکل ایسا کیا جا سکتا ہے. لیکن جو انسان منو مٹی کے نیچے جا چکا ہے وہ خود محتاج ہے ہماری اور آپ کی دعاؤں کا, وہ ہمارے لیے کیا وسیلہ بنے گا؟ تو لہٰذا کسی مردہ انسان سے وسیلہ پکڑنے کی کوئی دلیل ہماری شریعت کے اندر موجود نہیں ہے. ہاں جو زندہ لوگ ہیں, نیک صالح لوگ, ان کی دعا کا وسیلہ اختیار کرنا یہ ثابت ہے. ان سے آپ گزارش کیجئے کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجئے. جی انیس بھائی, امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں انشاءاللہ. ہمارے میرا دوسرا سوال ہے شیخ, میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر میں تراویح کی نماز پڑھ رہا ہوں تو کچھ تراویح کی نماز میں امام کے ساتھ پڑھتا ہوں اور کچھ آخر میں جو میں وتر پڑھتا ہوں وہ تہجد میں صبح صادق سے کچھ پہلے اگر میں چاہوں تو پڑھوں تو یہ بیٹر رہے گا ہمارے لیے. اگر آپ کا امام وتر کی نماز تک پڑھتا ہے, یعنی وتر کی نماز تک لے جاتا ہے تراویح کو, تو بہتر یہ ہے آپ کے لیے کہ وتر تک آپ اس کا ساتھ دیجئے, کیونکہ اس کی ایک خاص فضیلت ہے کہ من قام مع الامام حتی ینصرف کتب لہ قیام لیلہ. امام کا ساتھ آخر تک دیں گے تو آپ کے لیے پوری رات کا قیام لکھا جائے گا. اس لیے جب آپ امام کے ساتھ پڑھ رہے ہیں قیام اللیل تو آپ آخر تک اس کا ساتھ دیجئے, آپ وتر کو مؤخر مت کیجئے. ہاں اگر آپ تنہا پڑھ رہے ہیں رمضان کے علاوہ ایام میں ہیں تو ظاہر ہے وہاں پر تو قیام اللیل جماعت سے نہیں. اس وقت آپ اس حدیث پر عمل کیجئے کہ اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا, یعنی رات میں آخری نماز وتر کو بناؤ, اس وقت آپ اس پر عمل کیجئے. لیکن جب امام کے ساتھ آپ قیام اللیل فضیلت کو, پورے رات کے قیام اللیل کی فضیلت کو پانے کے لیے آخر تک امام کا ساتھ دیجئے. جیسے شیخ اگر میں ان کے جیسے کہ ہمارے دیوبندی بھائی ہیں تو میں ان کے ساتھ پڑھتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ جیسے کچھ رکعتیں پڑھ کر میں اپنا الگ چلے جاؤں اور پھر اس کے بعد صبح صادق سے پہلے اگر میں پڑھنا چاہوں تو وہ بیٹر ہے کہ نہیں ہے, یہ پوچھنا چاہتے ہیں ہم. اگر کسی ایسے امام کے پیچھے آپ تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں جو 8 رکعت سے زیادہ تراویح پڑھتا ہے تو 8 رکعت پڑھ کر کے آپ امام سے الگ ہو جائیے. آپ امام سے الگ ہو جائیں گے تب بھی آپ کو فضیلت ملے گی, اس لیے کہ آپ امام سے الگ کسی عذر کی بنیاد پر ہو رہے ہیں, شرعی عذر کی بنیاد پر. وہ آدمی سنت پر عمل نہیں کر رہا ہے, اس سے زیادہ تعداد میں جو ہے تراویح پڑھ رہا ہے, تو یہاں پر آپ کے پاس عذر ہے. اگر یہ عذر نہیں ہوتا تو آپ الگ نہیں ہو سکتے تھے, لیکن اگر آپ کے پاس عذر ہے تو آپ الگ ہو سکتے ہیں. آپ کو انشاءاللہ وہ فضیلت ملے گی جو اس حدیث کے اندر بیان ہے. جی انیس بھائی, انشاءاللہ آپ کو مکمل جواب مل گیا ہوگا. جی جزاک اللہ خیرا واحسن الجزاء, آمین. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں روبی, میں ان کو ایڈ کرتا ہوں, اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے 2 سوال ہیں جو میں بہت زیادہ کنفیوز ہوں. ایک یہ کہ جو ہم وطر کی نماز پڑھتے ہیں اس میں جو دعائے قنوت ہے, کچھ لوگ ہاتھ اٹھاتے ہیں ایسے کندھے تک یا کانوں تک تو ہاتھ باندھ کے دعائے قنوت پڑھتے ہیں, کچھ دعا کی طرح ہاتھ اٹھاتے ہیں.
तो इनमें से जो सही तरीका हदीस से साबित है प्लीज एक वो बताइए, तो फिर मैं दूसरा सवाल करती हूँ। देखिए, दुआए कुनूत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मरफू हदीस नहीं है जिसमें हाथ उठाने का जिक्र आया हो। ये पहली बात आप नोट कर लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू हदीस के अंदर दुआए कुनूत में हाथ उठाने का जिक्र नहीं आया है। दूसरी बात ये कि बाज सहाबे किराम से कुनूत में बाज सहाबे किराम से दुआए कुनूत में हाथ उठाना ये साबित है। और अगर किसी ऐसे मसले में सहाबी की कोई राय मिले जिस मसले के बारे में कहा जाता है कि ला मजाल फीह लिर्राय, यानी राय और इज्तिहाद की गुंजाइश ना हो, उसके बावजूद भी सहाबी का कौल या उसका अमल मिल रहा है उस मसले में, तो उसे रफा का हुक्म, वो रफा के हुक्म में होगा, यानी मरफू हदीस के हुक्म में होगा। तो इसी बुनियाद पर बहुत सारे उलमा ने कहा है कि दुआए कुनूत के अंदर ये हाथ उठाना ये मशरू है। तो दुआए कुनूत के अंदर आप हाथ उठा करके दुआए कुनूत पढ़ें। अब जो आपका सवाल है कि हाथ कैसे उठाएंगे, दुआ में कैसे हाथ उठाते हैं, दोनों हाथों को मिला करके एक दूसरे के साथ जिस तरह फैलाते हैं हाथ को दुआ में, उसी तरह फैलाएंगे। जी सिस्टर, मेरा ये है कि हम जो नमाज में दरूद इब्राहिमी के बाद कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं या कोई मखसूस दुआएं हैं, या कोई भी हम कितनी भी दुआएं पढ़ सकते हैं, इसके बारे में बताएं। दरूद इब्राहिमी के बाद कुछ दुआएं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं जिनका पढ़ना की सुन्नत है। जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी, ये दुआ मालूम होगी आपको, इला आखिर दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा, आखिर तक। ये एक दुआ ये है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई और साबित है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है कि तशहुद में, आखिरी तशहुद में 4 चीजों से पनाह मांगते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 4 चीजों से पनाह मांगते थे, गोया कि ये दुआ भी साबित हुई। तो बेहतर ये है कि पहले आप वो दुआएं करें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। जब वो दुआएं आप कर चुके हैं, उसके बाद आप अपनी तरफ से कोई भी दुआ कर सकती हैं। अपनी कोई हाजत है, कोई सवाल है, आप कर सकती हैं अल्लाह ताला से। लेकिन बेहतर ये है कि पहले मंसूस दुआएं हैं, पहले उन्हें पढ़ें। जी जी, मतलब इसमें तादाद तो नहीं है ना, 3 या 4 या जितनी भी पढ़ सकते हैं जी? इसमें तादाद तो नहीं ना रखनी है कि हमें इसमें 3 या 4 की दुआएं, हम मसनून दुआओं, तादाद की कोई कैद नहीं जी, बिल्कुल नहीं। लेकिन ये अभी जो हमने बात किया है, आखिरी तशहुद की बात हुई है, पहले तशहुद की नहीं, आखिरी तशहुद की, जिसमें सलाम फेरते हैं। जी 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 इंशाल्लाह बहन को जवाब मिल गया है। तो शेखना, आज की हमारी स्ट्रीम यहीं पर ख़त्म होती है क्योंकि वक्त हो चुका है और यहाँ पर नमाज का भी वक्त हो गया है, अज़ान हो चुकी है। तो इंशाल्लाह हम यहीं पर अपनी स्ट्रीम ख़त्म करते हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, आपने अपना कीमती वक्त दिया और ऐसे ही इंशाल्लाह फिर हम आपसे अगली स्ट्रीम में मिलेंगे। तब तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही मैं अपने तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जो आज की इस स्ट्रीम में हमारे साथ बने रहें। उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह इस लाइव क्वेश्चन और आंसर स्ट्रीम में बराबर आप अपनी शिरकत दर्ज फरमाएंगे और ऐसे ही आप अपने सवालात शेख के सामने रखेंगे और जवाब हासिल करेंगे। तो मैं माजरत चाहता हूँ नाजरीन से भी जो हमारे सामने दिख रहे हैं और वो सवाल करने के लिए मुंतज़िर थे, उनको वक्त नहीं मिला क्योंकि वक्त हमारा ख़त्म हो चुका है, 1 घंटे की स्ट्रीम रहती है। तो मैं उन तमाम भाइयों को दावत देना चाहता हूं कि ऐसे ही आप बराबर इस स्ट्रीम में जुड़ते रहें और अपने मसाइल शेख के सामने रखते रहें और उनसे जवाबात हासिल करते रहें। तो इंशाल्लाह हमें आप इजाज़त दे दें, फिर अगली स्ट्रीम में आप तमाम नाज़रीन से मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।